سرمائی تعطیلات ختم ہونے کے بعد اگرچہ اسکولی طلبہ ایک بار پھر رنگ برنگی اسکولی وردیوں میں ملبوس اپنے کاندھوں پر کتابوں سے لدے ہوئے بیگ اور ہاتھوں میں ٹفن اور پانی کی بوتلیں اٹھا رکھے اسکولی کی طرف جا رہے ہیں، تاہم وادی کے کچھ دور دراز علاقوں میں بچوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وسطی ضلع گاندربل کے کلن علاقے میں اسکولی بچوں کو اپنے اسکولوں تک پہنچنے میں کئی مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے۔ اسکولوں کے باہر برف ایسی جمی ہے گویا چلے کلان کے ایام اب شروع ہونے والے ہو۔ یہاں ہر طرف اسکولی بچوں کو برف ہی برف نظر آ رہی ہے اور ان کے کلاس روموں میں بھی ابھی بھی پانی اندر آ رہا ہے۔ اس علاقے میں اگرچہ اسکول تک استاذہ صاحبان اور اسکولی بچے وقت پر پہنچ رہے ہیں، تاہم اسکول کا کام کاج روز کی طرح نہیں چل پا رہا ہے۔ ان بچوں کے مطابق اسکول پہنچنے کے بعد یہاں یہ صبح کی پریئر یعنی دعا بھی نہیں پڑھ پاتے ہیں۔ علاقے کے لوگوں نے الزام عائد کیا کہ محکمہ تعلیم نے سرمائی تعطیلات کے بعد اسکولوں کو کھولنے کا حکم تو دیا، تاہم ان دور دراز علاقوں میں ابھی بھی برف ہٹانے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی ہے، جس کی وجہ سے انہیں سارے کام کاج چھوڑ کر اپنے بچوں کو صبح اسکولوں تک پہنچانا اور شام کو پھر واپس لانا پڑ رہا ہے، جو صرف چند منٹوں کا کام تھا لیکن برف صاف نہ کرنے کی وجہ سے انہیں کئی گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ بیوری رپورٹ، ویڈیو آن لائن۔ میں فورتھ کلاس میں پڑھتا ہوں، ہمیں بہت نیچے سے آنا پڑتا ہے اوپر، ہم کو بہت پریشانی ہوتی ہے یہاں پر، یہاں پر بہت برف اوپر آتا ہے، اوپر ہے، ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے بیٹھنے میں، ہم ٹاٹ پہ بیٹھتے ہیں۔ میرا نام نرگس ہے، میں یہ فورتھ کلاس میں پڑھتی ہوں، ہمیں بہت دور سے آنے پڑتے ہیں، اس لیے ہم فیرن پڑھتے پہن کے آتے ہیں، یونیفارم نہیں پہنتے، ہمیں بہت تکلیف ہوتا ہے، ہم نیچے سے آنے پڑتے ہیں ہمیں، اس لیے یہاں پہ بہت سردی ہے، اس لیے ہمیں بہت تکلیف ہوتا ہے، ہم یہ ٹاٹ پہ بیٹھتے ہیں۔ بچن شین پش مہ نیرت ات بچن سٹھا تکلیف، اس اکہ بجے تو باتھ روم نیرن گھان بچن مشکل، دہلی نیرت یہ ساری بند، یہ تکلیف یہ چیز ات بچہ مہ گھس تازی سٹھا تکلیف، ضروری ات کرو کم ات کرو شین ہٹو، سخت سختی گھان تھی وچو یت شینس تلے باسان بچہ، تھی کرو نظر تھی وچو شین بچہ کتنا تھت چھ، اس یوتہ عذاب گھان بچن پہ ستن یپر کن سارے یہ بچہ تم پہ صبح تو ست بہہ بجے تو ست اکہ بجے حس اکہ بجے تو امہ مزید یہ پہ بد کن گھان اور پیان ست پہ سکولس من اور ان نظر یوکن کھان نظرا دن یت سکولس من تو وچو شین کتھ گھان یوتہ عذاب شین پش بر بجے کی اس گھان تیوت عذاب کہ یپر کن پکن اکہ باتھ روم نیرن بچن، اس باتھ روم تو یپر کن بند، آب تک موموری موموری مجھ مجھ اس پہ یہ کھولن یپر کن پہ پائپہ تو وچن اتھی ات کوکن دیا کھانا نظر توجہ دیا ام خطر دپیا دکن نظر یہ پھ پھر اڑان، مگر یور نسل کہیں وہ اگر تہد وسعت وات اس اللہ تعالیٰ تین یہ شرین تو تم کرن ات مطلب کی کرن ات انتظامات کھانا تیس یس زن اس سہولیت واتن۔